کے نیوز میں ہم تمام کے خیر مقدمے بڑھتے ہیں۔ خبر کے جائے سوٹی رجندر نگر نے کی کاروائی، بتایا گیا کہ جعلی سگریٹس کے سمگلنگ والی گینگ کو کیا پردہ فاش۔ بتایا گیا کہ 2 کروڑ روپے کے قریب کے سگریٹس پارکنگ لاٹ گنگن پہاڑ میں ضبط کر لیے گئے۔ یہ سگریٹس کے کنٹینر کو بہار اسٹیٹ سے حیدرآباد لایا گیا تھا۔ بتایا گیا کہ ڈیلیوری نیم سری راما انٹرپرائزز مشیر آباد حیدرآباد درج تھا۔ اس سلسلے میں کارروائی کرتے ہوئے 4 افراد جن کا تعلق بہار سے بتایا گیا انہیں گرفتار کیا گیا، جبکہ مزید کو ایبسکانڈنگ بتایا گیا۔ جی پی آر ایس کے ذریعے سگریٹ جو سمگل کیے جا رہے اس کنٹینر کو دریافت کیا گیا۔ بتایا گیا کہ ایس او ٹی نے یہ بہت بڑی کارروائی کی۔ اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو فوری کر لیں۔ عالمی ملکی ریاست مقامی خبروں کے لیے دیکھتے رہیے آپ کا اپنا چینل تلنگانہ دکن نیوز۔ వెంకట్ భాయ్ రవీంద్ర భాయ్ జరా ప్రిపేరై మేనేజర్ ఎస్వతి గిడరాజ్ సినిమా పెదారా కంగర పెదారా ఏం చెప్తలేవు చేస్తలేవు నే ఇంకా